تو لگندے ان ان میں پوری اسانی تھے تو ونے سی غریب مانو پچھا کرنس رات کی مانی کھادل اسان نہ جڑے نہ کئی ہانے پچانے ہانے کھاندے سی ہاں غریب مانو بے جڑے ملے اسان نے کے بہت زیادہ آ رہے ہیں آج کل اسکن ڈیزیز، کیونکہ ابھی بارشیں بہت زیادہ ہوں گی، یہ لوگ بیٹھے بھی ایسی جگہ سے ہیں پانی وغیرہ جہاں پہ زیادہ، تو اسکن ڈیزیز بہت زیادہ ہے. اب آپ مچھر دیکھیں کتنے ہیں، تو ملیریا کے بھی بہت زیادہ کیسز ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد ابھی ایئر انفیکشن آئے، یو آر ٹی آئی کے بہت زیادہ کیسز ہیں، کھانسی وغیرہ، زکام وغیرہ. یہ ہاں کچھ ایسے آ رہے ہیں کہ بہت زیادہ گرمی بھی اب ہم نہیں کہہ سکتے، یہ لوگ بےچارے ایسے جھگیوں میں بیٹھے تو نو ڈاؤٹ کہ ان کو ہیڈ ایک بھی ہوگا، باڈی ویکنیس بھی ہوگی، یہ سب چیزیں بھی ہیں.